अमेरिकी सदर ट्रंप ने नेटो को कागजी शेर करार दे दिया। कहा अमेरिका के बगैर नेटो कागजी शेर है। वो ईरान को एटमी ताकत बनने से रोकने की जंग में शामिल नहीं होना चाहते। सदर ट्रंप ने तनकीद की और कहा कि ईरान के खिलाफ जंग जीत ली है तो ये तेल की बढ़ती हुई कीमतों की शिकायत करते हैं। इसके बावजूद आबनाए हुर्मुज़ को खोलने में मदद नहीं करना चाहते। ये काम नेटो के लिए निहायत आसान है और इसमें खतरा भी बहुत कम है, मगर वो बुज़दिल है और हम उनकी बुज़दिली याद रखेंगे। तो आपको बता रहे हैं, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने नेटो को कागजी शेर करार दे दिया है और कहा है कि अमेरिका के बगैर नेटो कागजी शेर है। वो ईरान को एटमी ताकत बनने से रोकने की जंग में शामिल नहीं होना चाहता है। सदर ट्रंप ने कहा कि ईरान के खिलाफ जंग जीत ली है तो ये तेल की बढ़ती हुई कीमतों की शिकायत करते हैं। इसके बावजूद आबनाए हुर्मुज़ को खोलने में मदद नहीं करना चाहते। ये काम नेटो के लिए निहायत आसान है और इसमें खतरा भी बहुत कम है, मगर वो बुज़दिल हैं और हम उनकी बुज़दिली याद रखेंगे। भी जानिए कि ईरानी वज़ीर ख़ारजा का अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के नाम पैगाम। हम उसूलों के पाबंद लोग हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा कि मुखालिफिन पर बातचीत के दौरान चुपके से हमला नहीं करते। हम सिर्फ उस वक्त भरपूर जवाब देते हैं जब हम पर हमला किया जाए। अब्बास अराग़ची ने मजीद कहा कि हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमलों के इसराइली मंसूबे से मुतालिक मालूमात है। अगर हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया गया तो फिर किसी को खातिर में नहीं लाएंगे। अब्बास अराग़ची ने ऐसे कहा है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के नाम ये पैगाम दिया है और उनका कहना था कि हम उसूलों के पाबंद लोग हैं। मुखालिफिन पर बातचीत के दौरान चुपके से हमला नहीं करते। हम सिर्फ उस वक्त भरपूर जवाब देते हैं जब हम पर हमला किया जाए। अब्बास अराग़ची ने मजीद कहा कि हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमलों के इसराइली मंसूबे से मुतालिक मालूमात हैं। अगर हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया गया तो फिर किसी को खातिर में नहीं लाएंगे। अब्बास अराग़ची की जानिब से ये कहा गया, हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमलों के इसराइली मंसूबे से मुतालिक मालूमात हैं। हम सिर्फ उस वक्त भरपूर जवाब देते हैं जब हम पर हमला किया जाए। अब्बास अराग़ची ने डोनाल्ड ट्रंप को पैगाम देते हुए कहा कि हम उसूलों के पाबंद लोग हैं। मुखालिफिन पर बातचीत के दौरान चुपके से हमला नहीं करते। और इसराइल 48 घंटे के लिए जंग बंदी चाहते हैं। ईरानी मीडिया ने यह दावा किया है। ईरानी मीडिया के मुताबिक जंग बंदी के जरिए अमेरिका और इसराइल मजीद वक्त लेना चाहते हैं। अमेरिका और इसराइल 48 घंटे के लिए जंग बंदी चाहते हैं। ईरानी मीडिया की जानिब से ऐसा दावा सामने आया है और ईरानी मीडिया का ऐसा बताना है कि जंग बंदी के जरिए अमेरिका और इसराइल मजीद वक्त लेना चाहते हैं। अमेरिका और इसराइल 48 घंटे के लिए जंग बंदी चाहते हैं। ईरानी मीडिया ने यह दावा किया है। ईरानी मीडिया का ऐसा कहना है कि जंग बंदी के जरिए अमेरिका और इसराइल मजीद वक्त लेना चाहते हैं। अमेरिका और इसराइल चाहते हैं कि 48 घंटे के लिए जंग बंदी की जाए। जंग बंदी के जरिए अमेरिका और इसराइल मजीद वक्त लेना चाहते हैं, ऐसा ईरानी मीडिया ने दावा किया है। और ये आपको बता रहे हैं कि अमेरिका और इसराइल 48 घंटे के लिए जंग बंदी चाहते हैं, ईरानी मीडिया ने दावा किया है। और ये भी जानिए कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के आलमी रहनुमाओं से राबते। आज़रबाईजान, उज़्बेकिस्तान, मिस्र के सदूर और मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म को फ़ोन किया। ईद उल फितर की मुबारकबाद दी। शहबाज शरीफ ने आज़रबाईजान पर हमलों की शदीद मज़म्मत की और इस मुश्किल की घड़ी में आज़रबाईजान से मुकम्मल यकजहती का इजहार किया। दोनों रहनुमाओं का फौरी तौर पर कशीदगी कम करने और तमाम तस्फिया तलब मसाइल बातचीत और सिफारतकारी के जरिए हल करने पर जोर दिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और मलेशियन हममनसब अनवर इब्राहिम ने भी अमन के फ़रोग़ के लिए मिलकर काम जारी रखने पर इत्तेफाक किया। उज़्बेकिस्तान के सदर शौकत मिर्ज़ायोव और मिस्र के सदर अब्दुल फताह अल सीसी ने भी कशीदगी के जल्द अज जल्द खात्मे पर जोर दिया। अब आपको बताएं, इस्माइल खतीब की शहादत पर ईरानी सुप्रीम लीडर की सदर मसूद पज़ेश्कियान से ताज़ियत। इस्माइल खतीब की शहादत पर मुबारकबाद और ताज़ियत पेश करता हूँ। मुश्तबा हामनई की जानिब से ये कहा गया, हमें अब अंदरूनी या बैरूनी दुश्मनों का अमन व सुकून छीन लेना चाहिए। सदर पज़ेश्कियान और रफ़्का की सलामती और शहदा के बुलंदी दर्जात के लिए भी दुआ गो हूँ। मुश्तबा हामनई की जानिब से ये कहा गया। इस्माइल खतीब की शहादत पर ईरानी सुप्रीम लीडर की सदर मसूद पज़ेश्कियान से ताज़ियत। इस्माइल खतीब की शहादत पर मुबारकबाद और ताज़ियत पेश करता हूँ। मुश्तबा खामनई की जानिब से ये कहा गया। ये भी कहा कि हमें अब अंदरूनी या बैरूनी दुश्मनों का अमन और सुकून छीन लेना चाहिए। और अमेरिका का ईरानी तेल की खरीदो फरोख्त पर पाबंदियां उठाने का ऐलान। वजीर तवानाई क्रिस राइट ने कहा, कीमतों को काबू में रखने के लिए इजाजत दे रहे हैं। अगले 3 से 4 दिन में ईरानी तेल बंदरगाहों तक पहुंच जाएगा।
اسرائیل اور امریکہ کے ایران پر حملے جاری، پاسداران انقلاب کے ترجمان بریگیڈیئر جنرل علی محمد نائینی شہید۔ IRGC نے تصدیق کر دی، صبح کرمان دھماکوں سے گونج اٹھا۔ ایران کے انٹیلیجنس منسٹر اسماعیل خطیب کی نماز جنازہ کی تیاریاں، ہزاروں افراد کی شرکت، امریکہ اور اسرائیل کے خلاف نعرے۔ انرجی تنصیبات پر حملوں کا جواب، ایران کا اسرائیل شہر حیفا پر وار، آئل ریفائنری اور بجلی گھر نشانہ، آگ کے شعلے بلند۔ صہیونی حکومت نے تصدیق کر دی، پاسداران انقلاب کا اسرائیل کی سلامتی کے ادارے پر بھی حملے کا دعویٰ۔ اسرائیل اور امریکہ کے ایران پر حملے جاری، پاسداران انقلاب کے ترجمان بریگیڈیئر جنرل علی محمد نائینی شہید۔ IRGC نے تصدیق کر دی، صوبہ کرمان دھماکوں سے گونج اٹھا۔ میزائل پلانٹ پر بھی بڑا حملہ، امریکی سینٹ کام کے مطابق کاراج میزائل فیکٹری کو نشانہ بنایا گیا۔ لبنان میں بھی حملے جاری، جاں بحق افراد کی تعداد 1000 سے تجاوز کر گئی۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کا برطانوی ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ، کہا امریکہ کو اڈے استعمال کرنے کی اجازت دینا جنگ میں شمولیت تصور ہوگا۔ انرجی تنصیبات پر حملوں کا جواب، ایران کا اسرائیلی شہر حیفا پر وار، آئل ریفائنری اور بجلی گھر نشانہ، آگ کے شعلے بلند۔ صہیونی حکومت نے تصدیق کر دی، کہا حیفا ریفائنری کے بنیادی ڈھانچے کو نقصان پہنچا۔ پاسداران انقلاب کا اسرائیل کے سلامتی کے ادارے پر حملے کا بھی دعویٰ، اقدام ایرانی بحری جہاز کے شہداء کا بدلہ قرار۔ مشرق وسطی میں اہم تنصیبات بھی نشانہ، ڈرون حملے کے بعد کویت کی الاحمدی آئل ریفائنری بند۔ ٹرمپ کا انتظامیہ کا ابنائے ہرمز کو کھلوانے کے لیے پلان تیار، ایران کے انرجی پیداوار کے لحاظ سے اہم ترین جزیرے خاک پر قبضے کا منصوبہ زیر غور۔ امریکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق حکام کا کہنا ہے کہ قبضہ یا راستہ بند کر کے تہران پر دباؤ بڑھایا جا سکتا ہے۔ اسرائیلی سفیر کی روس کے دفتر خارجہ میں طلبی، لبنان میں روسی ٹی وی کے صحافی پر اسرائیلی فوج کے حملے پر احتجاج، میڈیا سے گفتگو میں اسرائیلی سفیر کو صحافیوں کے سوالات کا سامنا کرنا پڑا۔ آبنائے ہرمز کی بندش کے ذمہ دار امریکہ اور اسرائیل، حملوں کے خاتمے تک سمندری راستہ نہیں کھولیں گے۔ کراچی میں تعینات ایرانی قونصل جنرل اکبر عیسیٰ زادے کا واضح پیغام، سما کو خصوصی انٹرویو میں کہا پاکستانی حکومت اور عوام کے شکر گزار ہیں جنہوں نے مشکل وقت میں ہمیں تنہا نہیں چھوڑا۔ آگے بڑھتے ہیں، ایران پر حملے سے پہلے جاپان سے مشورہ کیوں نہیں کیا؟ جاپانی صحافی کے سوال پر صدر ٹرمپ نے کہا کہ جس طرح جاپان نے پرل ہاربر پر حملہ کر کے ہمیں سرپرائز دیا، ایران پر حملہ ہمارا سرپرائز تھا۔ Didn't you tell US allies in Europe and Asia like Japan about the war before attacking Iran? Because we wanted surprise. Who knows better about surprise than Japan? Okay? Why didn't you tell me about Pearl Harbor? Okay? اسرائیل کی حیفا میں آئل ریفائنری اور پاور ہاؤس پر ایرانی میزائل حملوں کی تصدیق، ایران نے حیفا میں بجلی پیدا کرنے والی تنصیبات اور ریفائنری کو نشانہ بنایا، اسرائیلی حکام کا ایسا بتانا ہے، اور حملے میں حیفا ریفائنری کے بنیادی ڈھانچے کو نقصان پہنچا۔ توقع ہے پاور ہاؤس چند دنوں میں دوبارہ کام شروع ہو جائے گا۔ کمپنی آپریشنز اور مالی نتائج پر اثرات کا جائزہ لے رہی ہے۔ اسرائیل کی حیفا میں آئل ریفائنری پاور ہاؤس پر ایرانی میزائل حملوں کی تصدیق، ایران نے حیفا میں بجلی پیدا کرنے والی تنصیبات اور ریفائنری کو نشانہ بنایا، حملے میں حیفا ریفائنری کے بنیادی ڈھانچے کو نقصان پہنچا ہے، اور حکام کا کہنا ہے کہ توقع ہے پاور ہاؤس چند دنوں میں دوبارہ کام شروع کر دے گا۔ کمپنی آپریشنز مالی نتائج پر اثرات کا جائزہ لے رہی ہے۔ دوسری جانب سری لنکا نے ایران جنگ میں غیر جانبداری کا اعلان کر دیا۔ سری لنکا اسرائیل امریکہ کی ایران جنگ میں غیر جانبدار ہے۔ سری لنکن صدر کی جانب سے کہا گیا ہے کہ سری لنکن کسی تعصب کے الزامات کو مسترد کرتا ہے۔ ایران اور امریکہ نے اپنے فوجی کشتیوں کو ملک میں آنے کی درخواستیں کی، ہم نے دونوں کی درخواستیں مسترد کر دی، یہی غیر جانبداری ہے۔ سری لنکا نے ایران جنگ میں غیر جانبداری کا اعلان کر دیا۔ سری لنکن صدر کی جانب سے کہا گیا ہے کہ سری لنکا اسرائیل اور امریکہ کی ایران جنگ میں غیر جانبدار ہے۔ سری لنکا کسی تعصب کے الزامات کو مسترد کرتا ہے۔ ایران اور امریکہ نے اپنے فوجی کشتیوں کو ملک میں آنے کی درخواستیں کیں۔
پاسداران انقلاب کے ترجمان بریگیڈیئر جنرل علی محمد نائینی شہید ہو گئے ہیں۔ ایرانی میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے۔ IRGC نے علی محمد نائینی کی شہادت کی تصدیق کر دی ہے۔ اہم خبر جس سے متعلق آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، پاسداران انقلاب کے ترجمان بریگیڈیئر جنرل علی محمد نائینی شہید ہو گئے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق IRGC نے علی محمد نائینی کی شہادت کی تصدیق کر دی ہے۔ تہران ایک بار پھر فضائی حملوں کی زد میں، امریکہ اور اسرائیل کی ایران پر شدید بمباری۔ مشرقی تہران دھماکوں سے گونج اٹھا۔ عینی شاہدین یہ بتا رہے ہیں ایران کا صبح کرمان بھی دھماکوں سے گونج اٹھا۔ فورسز نے ایران پر میزائل پلانٹ پر بڑا حملہ کیا۔ سینٹ کام کے مطابق کراچ میزائل فیکٹری کو آپریشن ایپک فیوری میں نشانہ بنایا گیا ہے۔ امریکی سینٹرل کمانڈ نے کراچ پلانٹ کی تباہی کی فوٹیج بھی جاری کر دی ہے۔ تو تہران جو کہ ایک بار پھر فضائی حملوں کی زد میں ہے، امریکہ اور اسرائیل کی ایران پر شدید بمباری جاری ہے۔ سچویشن روم سے تازہ ترین اطلاعات آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ مشرقی تہران دھماکوں سے گونج اٹھا ہے۔ عینی شاہدین کے مطابق فورسز نے ایران میں میزائل پلانٹ پر بڑا حملہ کیا۔ سینٹ کام کی جانب سے یہ رپورٹ کیا جا رہا ہے کراچ میزائل فیکٹری کو آپریشن ایپک فیوری میں نشانہ بنایا گیا۔ ایران کا بھی جوابی وار اسرائیل پر حملوں کی ایک اور لہر۔ پاسداران انقلاب نے صہیونی ریاست پر میزائل داغ دیے۔ عرب میڈیا کے مطابق تل ابیب اور یروشلم میں سائرن بج اٹھے۔ ایران کا اسرائیل کے سلامتی کے ادارے پر حملے کا دعویٰ۔ حملہ ایرانی بحری جہاز کے شہداء کا بدلہ قرار۔ ایران کی جانب سے جوابی وار کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ پاسداران انقلاب نے صہیونی ریاست پر میزائل داغ دیے۔ عرب میڈیا کے مطابق تل ابیب اور یروشلم میں سائرن بج اٹھے۔ ایران کی جانب سے اسرائیل کے سلامتی کے ادارے پر حملے کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ حملہ ایرانی بحری جہاز کے شہداء کا بدلہ قرار دیا گیا۔ ایران کے خلاف جنگ میں جدید امریکی جنگی طیارہ F-35 فائرنگ کا نشانہ بن گیا۔ پاسداران انقلاب نے جدید اسٹیلتھ طیارے کو نقصان پہنچانے کا دعویٰ کر دیا، ویڈیو بھی جاری کر دی۔ ادھر امریکی سینٹرل کمانڈ نے بھی F-35 طیارے سے متعلق بیان جاری کیا ہے۔ ترجمان سینٹ کام ٹم ہاکنز نے کہا ہے کہ امریکی طیارہ ایران کے اوپر جنگی مشن کے لیے پرواز کر رہا تھا۔ طیارہ بحفاظت لینڈ کر گیا ہے اور پائلٹ کی حالت مستحکم ہے۔ طیارے کو نقصان پہنچنے کی تحقیقات جاری ہیں۔ تو آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، ایران کے خلاف جنگ میں جدید امریکی جنگی طیارہ F-35 فائرنگ کا نشانہ بن گیا۔ پاسداران انقلاب نے جدید اسٹیلتھ طیارے کو نقصان پہنچانے کا دعویٰ کر دیا ہے۔ ایران کے خلاف جاری جنگ میں امریکی فضائیہ کو نمایاں نقصانات کا سامنا ہے۔ بلومبرگ کے مطابق ایران جنگ میں امریکہ کے 16 طیارے تباہ یا متاثر ہو چکے ہیں۔ ایران جنگ میں امریکی طیاروں کے نقصانات میں اضافہ بھی ہو سکتا ہے۔ کویت میں 3 امریکی F-15 طیارے فرینڈلی فائر کا شکار ہو کر تباہ ہوئے۔ ایک KC-135 ایندھن بردار طیارہ ری فیولنگ کے دوران حادثے کا شکار ہوا۔ 5 KC-135 طیارے سعودی عرب میں ایئر بیس پر ایرانی میزائل حملے میں نشانہ بنے۔ ایک ڈرون اردن میں ایئر بیس پر حملے میں تباہ ہوا۔ 2 ڈرونز حادثات کی نظر ہو گئے۔ ایک جدید F-35 اسٹیلتھ طیارے کو مشن کے بعد ہنگامی لینڈنگ کرنا پڑی۔ تیز رفتار فضائی مہم نقصانات میں اضافے کی وجہ بن گئی۔ ایران کے خلاف جاری جنگ میں امریکی فضائیہ کو نمایاں نقصانات کا سامنا ہے۔ بلومبرگ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ایران جنگ میں امریکہ کے 16 طیارے تباہ یا متاثر ہو چکے ہیں۔ ایران میں جنگ کے دوران 204 بچے جاں بحق ہوئے۔ ایرانی ریڈ کرسنٹ نے رپورٹ جاری کر دی ہے۔ جنگ میں 53 بچوں کی عمر 5 سال سے کم اور 2 حاملہ خواتین بھی حملوں کا نشانہ بنی ہے۔ رپورٹ میں شہریوں کو نشانہ بنانا انسانی وقار کی سنگین خلاف ورزی قرار دیا گیا ہے۔ حملوں میں اب تک 18,000 شہری زخمی ہوئے۔ فضائی حملوں سے 498 اسکول، 251 طبی مراکز اور 17 ریڈ کرسنٹ مراکز متاثر ہوئے ہیں۔ ایرانی ریڈ کرسنٹ نے بین الاقوامی اداروں سے فوری کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ صہیونی رجیم کی فطرت ریاستی دہشت گردی ہے۔ دنیا نے خاموشی اختیار کی تو نتائج تباہ کن ہوں گے۔ کشیدگی بڑھی تو کئی ممالک متاثر ہو سکتے ہیں۔ امریکی جارحیت اور سپریم لیڈر کی شہادت نے نیا معیار قائم کر دیا۔ یہ نیا معیار عالمی تنازعات اور عالمی قانونی اصولوں کو تباہ کر سکتا ہے۔ اگر دنیا نے مضبوط موقف اختیار نہ کیا تو اس کی آگ بہت سو کو جھلسا دے گی۔ ایرانی صدر کی جانب سے کہا گیا ہے کہ صہیونی رجیم کی فطرت ریاستی دہشت گردی ہے۔ ابنا ہرمز کی بندش کے ذمہ دار امریکہ اور اسرائیل ہیں۔ حملوں کے خاتمے تک سمندری راستہ نہیں کھولیں گے۔ کراچی میں تعینات ایرانی قونصل جنرل اکبر عیسیٰ زادے کا واضح پیغام۔ بیورو چیف اسلم خان کو خصوصی انٹرویو میں انہوں نے کہا
दुश्मन ममालिक ने मुज़ाकरात के बजाय जंग को तरजीह दी। ईरान अपना दिफा कर रहा है। खित्ते में पायदार अमन की फ़ज़ा कायम होने तक खामोश नहीं बैठेंगे। पाकिस्तानी हुकूमत और अवाम के शुक्रगुजार हैं जिन्होंने मुश्किल वक्त में हमें तन्हा नहीं छोड़ा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और सदर मुत्तहदा अरब इमारात का राबता हुआ। खित्ते की कशीदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल और ईरानी हमलों की मजम्मत की गई। शहरी और बुनियादी ढांचे को नुकसान, बैनुल अक़वामी कवानीन की खिलाफ वर्जी करार। सदर ट्रंप का UAE और खित्ते के ममालिक के साथ यकजहती का इजहार। खित्ते में इस्तेहकाम और सिक्योरिटी के लिए ताउन बढ़ाने के अज़्म का इजहार किया। अमरीका की UAE के लिए $7 अरब के हथियारों की मंजूरी। अमरीकी अखबार के मुताबिक स्टेट डिपार्टमेंट ने कहा कि इसका ऐलान ज़रूरी नहीं है। हथियार UAE की दिफाई सलाहियत को बढ़ाने के लिए दिए जा रहे हैं। मुत्तहदा अरब अमारात का दहशतगर्द नेटवर्क खत्म करने का दावा। नेटवर्क ईरान और हिजबुल्लाह से मुंसलिक था। UAE मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है नेटवर्क मनी लॉन्ड्रिंग और दहशतगर्दी की माली मुआवनत में मुलव्वस था। सरकारी मीडिया के मुताबिक नेटवर्क ईरान और हिजबुल्लाह से मुंसलिक था। मुत्तहदा अरब इमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान का मिस्री हम मनसब अब्दुल फताह अल सीसी के साथ टेलीफोनिक राबता हुआ है। दोनों रहनुमाओं ने मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। अरब मीडिया के मुताबिक ईरान के खिलाफ अमरीकी और इसराइली जारहियत के असरात पर भी गुफ्तगू की गई। मुत्तहदा अरब इमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान का मिस्री हम मनसब अब्दुल फताह अल सीसी के साथ टेलीफोनिक राबता। दोनों रहनुमाओं ने मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। दुबई में ईद के दिन भी ड्रोन हमला। UAE हुकाम की शहरियों को महफूज मकाम पर रहने की अहम तरीन ये हिदायत है जो सामने आ रही है। UAE वज़ारत दिफा ये कह रहा है कि दिफाई निज़ाम ड्रोन्स को निशाना बना रहा है। दुबई में ईद के दिन भी ड्रोन हमला हुआ है। अहम तरीन अपडेट ये है, अहम तरीन खबर है, UAE हुकाम की शहरियों को महफूज मकाम पर रहने की हिदायत सामने है। दिफाई निज़ाम ड्रोन्स को निशाना बना रहा है। UAE वज़ारत दिफा की जानिब से ये कहा जा रहा है दुबई में ईद के दिन भी ड्रोन हमला, और ऐसे में UAE वज़ारत दिफा की जानिब से कहा जा रहा है कि दिफाई निज़ाम ड्रोन्स को निशाना बना